अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की स्टोरी काफ़ी हॉरर है। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी कि आज मेरा गला कुछ ख़राब है। अगर कोई गलती हो जाए तो माफ़ कर दीजिएगा। आज की स्टोरी है 5 दोस्तों की, और इस स्टोरी को मैं आज उन्हीं की वर्डिंग में सुनाने जा रही हूँ। इन 5 दोस्तों के साथ एक रात होता है एक भयानक हादसा। जब ये जाते हैं मानसहरा के सफ़र पर, इस्लामाबाद से मानसहरा के सफ़र पर निकले तो मौसम काफ़ी ठंडा था। सफ़र तो आराम से गुजर गया और इसी तरह ये सारे दोस्त पहुंच गए मानसहरा। मानसहरा की खूबसूरत वादी में जब ये लोग पहुंचे तो तकरीबन शाम करीब ही थी और मौसम बहुत खुशगवार था। वहाँ एक खूबसूरत जगह देखी, लंबे लंबे दरख्त, चारों तरफ हरियाली, और वहाँ पर एक खूबसूरत झील थी और वहाँ पर पहाड़ थे। वो मंज़र इस कदर खूबसूरत था कि जन्नत का मंज़र पेश कर रहा। तो दोस्तों ने फ़ैसला किया कि यहीं पर ही कैंप लगाते हैं और यहीं पर ही रात गुजारते हैं। वो जगह बहुत खूबसूरत थी और हवा भी बहुत अच्छी चल रही थी। सर्दी लगने लगी तो वहाँ पर आग जला ली। वैसे भी शाम करीब ही थी और अंधेरा भी होने वाला था। अंधेरा होने से पहले पहले हमने वहाँ पर खाना भी बना लिया और देखते देखते ही रात हो गई। काफ़ी अंधेरा छा गया। हमारे पास टॉर्च थी, चार्जिंग लाइट्स थी और वो आग जल रही थी। लाइट्स ऑन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, आग जल रही थी और वैसे भी हम उस मंज़र को बहुत एंजॉय कर रहे थे। ठंडी हवा चल रही थी। हम लोगों ने वहाँ पर कैंप लगाए अपनी गाड़ी से थोड़े से फासले पर, और वहीं पर आग भी जल रही थी। हम लोग अपने कैंप्स में अभी नहीं गए थे। हम बाहर आग के पास बैठे बातें कर रहे थे। हंसी मजाक चल रहा था। चारों तरफ अंधेरा छा चुका था। थोड़ा सा खौफनाक मंजर भी लग रहा था, लेकिन उस वक्त हमें वो बहुत अच्छा लग रहा था। हमारे दिमाग में भी ऐसा कुछ नहीं था कि अभी थोड़ी देर बाद हमारे साथ क्या होने वाला है। हम काफ़ी अच्छा महसूस कर रहे थे और उस सबको भी काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। हम लोग वहाँ बैठे थे कि अचानक दूर से ऐसा लगा कि किसी की आवाज़ आ रही है, जैसे बहुत दूर वीराने में कोई किसी का नाम पुकारता है तो आवाज़ चारों तरफ गूंजती है। बिल्कुल इसी तरह की आवाज़ थी। पहले आवाज़ थोड़ी स्लो थी, जैसे कोई नाम पुकार रहा हो किसी का। तो हमने वहम समझा इस बात को और सोचा कि शायद कोई जानवर होगा, वीराने में वैसे ही चिल्ला रहा होगा और यहाँ उसकी आवाज़ गूंज रही है। थोड़ी देर बाद आवाज़ थोड़ी तेज़ हो गई, जैसे कोई इंसान ही किसी दूसरे इंसान का नाम पुकार रहा हो। अब काफ़ी अजीब लग रही थी ये चीज़। अचानक से मेरे दोस्त अदनान ने कहा कि यार ये मेरा नाम पुकार रहा है कोई। तो हमने उससे कहा कि तुम्हारा वहम है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम थोड़ी देर खामोश हो गए। थोड़ी देर गुजरी, वो आवाज़ फिर से आने लगी और अचानक मेरे दोस्त रफ़ीक ने कहा कि यार मुझे ऐसा लग रहा है जैसे ये मेरा नाम पुकार रहे हैं। अब जब हमने उस आवाज़ पर कान लगाए तो सच में ऐसा लग रहा था कि कोई बारी बारी हम दोस्तों के नाम पुकार रहा है, और वो आवाज़ काफ़ी दूर से आ रही थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ऐसा लग रहा था जैसे वो आवाज़ हमारे करीब आती जा रही है। एक पल तो ऐसा आया कि अब आवाज़ बिल्कुल क्लियर थी कि हम दोस्तों के नाम कोई एक एक करके पुकार रहा है। अब हमें काफ़ी डर लग रहा था क्योंकि हम अपने शहर से काफ़ी दूर थे। ये अनजान जगह थी, यहाँ हमें कोई जानता भी नहीं था और आसपास कोई इंसान भी नहीं था। हम तो एडवेंचर करने के लिए इस वीरानी जगह पर कैंप लगाकर बैठे हुए थे। यहाँ तो हमारा कोई जान पहचान वाला भी नहीं था, यहाँ तो कोई इंसान भी नहीं था। रात काफ़ी गुजर गई थी। रात का तकरीबन 1 बज चुका था और इतनी रात हो गई थी कि अब हम वापसी का इरादा भी नहीं कर सकते थे और ठंड भी बढ़ती जा रही थी। हम आग के पास बैठे हुए थे। फिर हमने इरादा किया कि अब हम अपने टेंट में चले जाते हैं, क्योंकि वो आवाज़ मुसलसल करीब आती जा रही थी। अचानक एक ज़ोरदार हवा का झोंका आया और वो आग खुद ब खुद बुझ गई। जैसे ही वो आग बुझी, चारों तरफ बिल्कुल अंधेरा छा गया। इतना अंधेरा था कि हम आसपास भी एक दूसरे को नज़र नहीं आ रहे थे। रफ़ीक ने फ़ौरन ही चार्जिंग लाइट ऑन की
اور ہم لوگ اپنے اپنے کیمپس میں چلے گئے۔ ہم لوگوں نے 2 کیمپس لگائے تھے۔ اس طرح ہم 2 دوست ڈیفرنٹ کیمپس میں جا کر بیٹھ گئے اور ہم لوگوں نے زپ بھی بند کر لی۔ ڈر اتنا زیادہ لگ رہا تھا کہ ہمیں کیمپ میں بھی بہت ڈر لگ رہا تھا۔ اب وہ آواز آنا بالکل بند ہو چکی تھی۔ ہم لوگ خاموشی سے بیٹھے تھے۔ اب تھوڑا سکون سا محسوس ہو رہا تھا۔ ہماری آنکھ لگ گئی۔ ابھی اس بات کو آدھا گھنٹہ ہی گزرا ہوگا۔ ہم سب تقریباً سو ہی چکے تھے اور اچانک سے عدنان کے چیخنے کی آواز آئی، جس کی وجہ سے ہم سبھی اٹھ گئے۔ عدنان نے کہا کہ ابھی جب میں یہاں پر لیٹا ہوا تھا تو میرے سر کے پاس کوئی بیٹھا سانس لے رہا تھا اور اس کی سانس ڈائریکٹ میرے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ جیسے میں نے آنکھ کھول کے دیکھا تو میں نے دیکھا کہ ایک سایہ ہے جو مجھ پر جھکا ہوا ہے۔ یہ دیکھتے ہی میں زور سے چیخا اور اچانک وہ غائب ہو گیا۔ اب تو ہم سب ہی ڈر گئے تھے۔ تو ہم دوستوں نے ارادہ کیا کہ اب ہم 5 دوست ایک ہی ٹینٹ میں بیٹھیں گے، کیونکہ اب ہمیں اکیلے ڈر لگ رہا تھا۔ ہم ایک دوسرے کا ساتھ چاہ رہے تھے اور ہم 4 دوست ایک ہی ٹینٹ میں شفٹ ہو گئے۔ اس کے بعد تو چیزیں کافی ڈیفرنٹ ہو گئیں۔ اب لگ رہا تھا کہ ٹینٹ کے آس پاس کوئی چل رہا ہے، کوئی ہنس رہا ہے۔ اچانک سے کسی بچے کے رونے کی آواز آئی۔ ہم لوگوں نے اندر ٹارچ آن کی اور ٹارچ کی روشنی کو جب تھوڑا سا باہر نکالا تو وہاں پر ایک چھوٹے سے بچے کا عکس نظر آ رہا تھا، جیسے کوئی 5 سال کا بچہ ہمارے ٹینٹ کے باہر کھڑا ہو۔ اس طرح کی چیزیں دکھائی دے رہی تھیں اور اچانک سے وہ روتا اور اچانک سے ہنستا ہوا جھاڑ کی طرف بھاگ جاتا۔ پھر اچانک کسی عورت کی آواز آتی، پھر ایک آدمی کی آواز آتی اور پھر ایسا لگتا کہ کافی سارے بچے آس پاس کھیل رہے ہیں، جبکہ آس پاس کوئی بھی نہیں تھا۔ ہمیں تو نیند بھی نہیں آ رہی تھی اور اتنا خوف آ رہا تھا۔ ٹینٹ کے آس پاس سے باہر سے عجیب و غریب سی آوازیں سنائی دے رہی تھیں، لوگوں کی موجودگی سنائی دے رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کافی بھیڑ میں ہم لوگ بیٹھے ہیں اور ہمارے آس پاس نہ جانے کتنے سارے لوگ گزر رہے ہیں۔ آوازیں آ رہی تھیں، کبھی کوئی عکس دکھائی دیتا اور ہم لوگ ٹینٹ میں بس خاموش بیٹھے تھے اور صبح ہونے کا ویٹ کر رہے تھے۔ اچانک ایسا لگا کہ کوئی زوردار چیز ہمارے ٹینٹ سے آ کے ٹکرائی ہو۔ اتنی زور سے وہ ٹینٹ سے ٹکرائی تھی اور شکر ہے کہ اس سائڈ پر ہم میں سے کوئی نہیں بیٹھا تھا۔ ایک کارنر بالکل خالی تھا جہاں سے کوئی زوردار چیز ٹکرائی۔ یہ زوردار شور کافی خوفناک تھا اور ہم سارے دوست بہت زیادہ ڈر گئے تھے۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس وقت کیا کیا جائے۔ ہم سارے دوستوں میں ایک دوست رفیق کافی ہمت والا تھا۔ اس نے اچانک سے ہم سے کہا کہ یار ہمیں ایک کام کرنا چاہیے، کیونکہ ہم اس وقت بالکل ایسے ہو گئے تھے جیسے ہمارا دماغ ہی کام نہیں کر رہا۔ ایسے میں رفیق نے کہا کہ ہمیں اذان دینی چاہیے، یہاں زور زور سے اذان دینی چاہیے، انشاءاللہ کچھ نہ کچھ تو ضرور ہوگا۔ اتنا کہنا تھا کہ رفیق نے ہی زور زور سے اذان دینی شروع کر دی۔ بلند آواز میں جب اس نے اذانیں دینی شروع کی، اچانک ہر چیز خاموش ہو گئی، آس پاس بالکل خاموشی چھا گئی۔ میں نے تسلی کرنے کے لیے ٹارچ آن کی اور ادھر ادھر دیکھا تو کچھ بھی نہیں تھا۔ ہاں، ہمارے ٹینٹ کے پاس کچھ گیلی مٹی تھی جہاں پر پیروں کے نشان نظر آ رہے تھے، کافی بڑے بڑے پیروں کے نشان۔ میں نے ٹینٹ پورا ہی کھول دیا اور ہم سارے دوست باہر آ گئے۔ ہم نے باہر آ کے جلدی جلدی اپنا سامان سمیٹا، اپنی گاڑی میں ڈالا۔ ہمارے آس پاس نہ جانے کتنے پیروں کے نشان تھے اور وہ اتنے بڑے بڑے نشان تھے کہ ایک انسانی پاؤں سے کافی بڑے تھے۔ ہمیں خوف تو بہت آ رہا تھا لیکن بالکل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ہم نے موقع کا فائدہ اٹھایا اور اس رات کے اندھیرے میں ہی ہم اس ویران جگہ سے روانہ ہو گئے۔ اور اس کے بعد سے ہم لوگوں نے توبہ کر لی کہ کسی بھی انجان جگہ پر جہاں آس پاس کوئی بھی آبادی نہ ہو، نہ ہی کوئی اور انسان ہو، ہم نے وہاں کبھی کیمپنگ نہیں کرنی ہے۔ اور میں ان تمام لوگوں کو بھی یہ کہنا چاہوں گا جو اکثر لڑکے نکلتے ہیں اور اس طرح کے ایڈونچر کرتے ہیں، خدارا اپنی جانوں کو ان مشکلوں میں نہ ڈالیے۔ یہ بہت خطرناک جگہیں ہوتی ہیں، ان ویرانوں میں جا کر اس پکنک کو ایڈونچر کا نام مت دیجیے۔ یہ سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی تھی زہیب نے، جو کہ ان 5 دوستوں میں سے ایک دوست تھے۔ سٹوری آپ کو کیسی لگی مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کی بھی ایسی کوئی سٹوری ہو تو اسے ہمارے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ جب تک ملتے ہیں اگلی سٹوری میں،
چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ ہیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔